السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بس پیسہ پھینک تماشا دیکھ، اس کی وجہ سے جڑ جاتے ہیں سارے. پھر بات میں ان کو بتاتا رہتا ہوں تو پیسہ پھینک کی وجہ سے پھر یہ وظیفے بھی تھوڑے پڑھ لیتے ہیں. جب پتہ چلتا ہے یہ خزانے ہیں، سرکار دو عالم نے یہ چیزیں بتائی ہیں، پھر پیسہ دیکھ تماشا دیکھ سے ہٹنے جاتے ہیں. بس کہتے ہیں کہ وہ اس طرف آ جاتے ہیں ملن کی دعا کر کے. کر شاہ سے ملن کی دعا، کر شاہ سے ملن کی دعا، کر شاہ سے ملن کی دعا، کر شاہ سے. سچے دل سے کرنا. شاعر بدبخت کم وقت ہے، بولتا کچھ ہے کرتا کچھ ہے، پہلے مرزائیوں کے ساتھ ہو گیا، صرف ٹی وی میں دکھاتے ہیں اس کا ماضی، اور پھر لوگوں کے لیے برا اثر چھوڑتا ہے. من اپنا پرانا پاپی تھا برسوں میں، تو لوگوں کو نماز کی اہمیت رہے گی؟ ایسی بکواس کرنی چاہیے؟ اور جبریل کا مذاق اڑایا، اور خدا نے جبریل کی تعریف کی، پھر بعد جبریل لکھتا پھرتا ہے. اتنی بڑی منافقت رسول اللہ سے کرنا کہ جبریل کا تیرے پاس کیا رکھا ہے اللہ کے سوا، اور پھر بکواس کی قصہ آدم کو رنگی کر گیا کس کا لہو. آدم علیہ السلام کی قصے کو کس نے خوبی بخشی ایسی باتیں کی؟ قصہ اعظم کو رنگی کر گیا کس کا لو. یہ باتیں کرنے والی تو فقط اللہ اللہ اللہ، بتاؤ اسے کافر نہیں ہوگا کیا ہوگا؟ مسلمان ہوگا، مومن ہوگا. جیسے غالب نے خدا کو گالی جیسے الفاظ استعمال کیے، ابھی تک اس کی تعریف کرتے غالب دل کے بہلانے کو خدا. اس خبیث نے، ظالم نے، کافر نے، یا سور سے بدتر تھا، یا توبہ کر کے مرا نہیں مرا، تو گالیاں نہیں دینی چاہیے. لیکن گالیاں آتی ہیں ایسوں کے لیے کہ خدا کا بھی خانہ خراب ہے. یہ الفاظ سے جب دیکھا کسی مسجد میں کوئی گندگی تھی، ایسی بکواس اس کافر کو کرنی چاہیے تھی؟ اس سے آدمی کافر ہوتا ہے. اب مرتد ہو جائے تو توبہ بھی کرے معاف نہیں ہوتی. پھر جو مر گئے شاعر کھپ گئے ان کو بھی لانا، رسول پاک سے دشمنی ہے؟ آقا جی کہے کہ اس کی پیٹ میں پیپ بھر جائے شاعری نہ کرے. اور قرآن نے کتنی بڑی مذمت کی، کافی نہیں تھا ہم نے تمہارے نبی کو شاعری نہیں سکھائی؟ اچھی چیز ہوتی خدا ایسا کہتا؟ وما علمنا الشعر وما ينبغي له، نہ ان کی شان کے شاعر یہ شاعری کریں، تو کتنی بری چیز ہے مرے ہوئے شاعروں کو، کھپیوں کو لانا. یہ فیض ہے فلانا دماغ ہے. ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم یا قرآن کا ساتھ دینا چاہیے، ان لوگوں کا ساتھ دینا چاہیے. نبی کریم کا دو چیزیں اگر تم نہیں چھوڑو، لن تضل بعدی، کبھی تم بھٹک نہیں سکتے. کہا کتاب اللہ، اللہ کی قرآن، اور سنتی، جو رستہ میں بتاؤں اس کو چھوڑ کے ادھر ادھر مرتے ہو. یہ بڑے بھی ایسے ہی ہیں، بیچ میں بکواس کرتے رہتے ہیں. خدا تو پہلے اول ان کو ہدایت دے، نہیں تو وہ سزا دے اگر ہدایت نہیں ہوتی، جو عبرتناک ہو سب کے، جو نبی کے خلاف باتیں کرے یا اللہ کے قرآن کی توڑ میں باتیں کرے. یہ ایسے ظالم ہیں آج کل. اور تم ہر جائی مت بنو، کلمہ پڑھ کے پھر تمہارے دل میں یہ آیا یا یہ سمجھو کہ یہ خود کہتا ہم تو نہیں کہتا، ہمارا کیا ہے؟ تو کلمہ کیوں پڑھا تھا کہ ہمارا کیا ہے؟ آقا جی کہے جو غلط بات دیکھے اس سے منع کریں، ہاتھ سے روکے. بیدی ہی، اگر ہاتھ سے نہیں رو سکتا کمزوری ہے،
زبان سے روکے. آقا جی کا کلام ہے اور زبان سے بھی نہیں روک سکتا, رعایت دے دی. اور فبقلب, دل سے برا سمجھے. اور کہا وذلک اضعف الایمان, انتہائی کمزور ایمان ہے یہ جو دل سے برا سمجھے. جو دل سے کسی چیز کو برا سمجھے سچائی, وہ ان کے پاس جا سکتا ہے؟ نہیں جا سکتا, نہیں بیٹھ سکتا. پھر تو ہاتھ سے منع کرے, کہا. پھر کہ زبان سے منع کرے. پھر کہ اگر بہت کمزوری ہے, دل سے برا جانے. اگر دل سے برا نہیں جانتا, لیس وراء ذلک خردل الایمان, رائی برابر اس میں ایمان نہیں ہے. رائی کیا ہوتی ہے؟ پھر جہنمی ہوگا, جنتی ہوگا, دیکھ لو. جب رائی برابر ایمان نہیں ہے, ایمان کے بغیر تو انسان کا کچھ نہیں ہے. کلمہ بھی پڑھا, ایمان والا کلمہ نہیں پڑھا, کیا فائدہ؟ زبان سے مسلمان, دل سے کافر. تو یہ چیزیں ذہن میں رکھیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب جنت میں جائیں گے, الا من ابا, جو انکار کر دے جنت میں جانے کا. صحابہ کا کوئی انکار نہیں, کیسے انکار کرے؟ آپ نے کہا جس نے میری بات مانی, بمن اطاعنی, میری اطاعت کی, میری بات سنی, دخل الجنہ. بمن عصانی, جس نے میری بات نہیں سنی, نافرمانی کی, وہ جہنم میں گیا. اور خدا نے بھی کہہ دیا وَإِن تُطِعُوا, کتنی نرمی ہے, ایک دم عذاب خدا کسی قوم پہ نہیں اتارتا. وَإِن تُطِعُوا تَهْتَدُوا, قرآن کریم, اگر تم ان سے جڑو گے, ان کی بات مانو گے, تَهْتَدُوا, تم کو سیدھا رستہ مل جائے گا. اللہ بتاؤ, ان کو چھوڑ کے مارے مارے پھرتے ہو, تم کو دے گا بجلی, پتہ نہیں وہ دوسرا تم کو وہ دے گا, پتہ نہیں بجلی کو کیا کرے گا. نبی کے پاس کچھ نہیں ہے. یا نبی کریم کا صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کی جگہ تھی, وہاں آفس بنایا ہوا, پیروں سے لتاڑتے ہیں. بتاؤ, اور جو جگہیں تھیں ان کو سیل کر دیا ہے. اور نبی کریم سے فرما, جس کو سب سے زیادہ میری محبت نہیں ہوگی اللہ کے پاس, کا ایمان کامل نہیں ہے. نبی کی محبت کا خان, جن کے ذریعے ہم ایمان کے رستے پہ آئے ہوئے ہیں, انہی نے رستہ دکھایا ہے. ان کا غلام جا کے بن گیا پیسے کے لیے. ویسے اس کو سوچنا چاہیے, چاہے جب نبی کے آثار مٹاتے ہیں اور نبی کے حق میں ان کو وسیلہ نہیں مانتے, حالانکہ ان کا پیشاب وسیلہ ہے. کئی دفعہ دہرایا ہے, آپ نے ادھر سے پیشاب کیا تھا, کسی عورت نے بھول کے پی لیا تھا, وہ آئی پیاس تھی اس کو. تو آقا جی تواضع والے تھے, خود چاہتے تھے میں پھینکوں. تو پوچھا کدھر گیا ہے یہ پیشاب؟ اس نے کہا میں آئی تھی, پیاسی تھی, قسمت والی تھی, تو میں نے اس کو پانی سمجھ کے پی لیا. آپ نے کیا کہا؟ الٹی کر پوچھنا تھا کسی سے. کہا لن تشکی بطن کی بعد الیوم ابداً, ہرگز کبھی تیرے پیٹ میں کسی بیماری کی شکایت نہ ہوگی, کبھی بھی, ابداً کہہ دیا. بتاؤ, ان کا پیشاب وسیلہ شفا, یہ ان کی ذات کو نہیں مانتے, گستاخ رسول ہیں. اور ان کا سارا خاندان بے ادب ہے. اور میں پکی خبر سے کہتا ہوں, قسم ہے خدا کی, اللہ پکی خبر کا سمجھ جاتے ہو پرانے, ان سے محبت نہ کیا کریں. اسلام کا اخلاق رکھیں, کافر کے ساتھ, یہودی کے ساتھ, اسلام کا اخلاق فقط. ان سے جو کہتے ہیں وحدت المسلمین, کافر ہو چکے ہیں, ہونے والے ہو چکے ہیں, ہو گئے ہیں, وحدت المسلمین. عبادت رسم سچے ہوتے, سب سے پہلے ابو بکر کی تعریف کرتے کہ سب سے پہلے وہ مسلمان ہوئے ہیں.
عبادت المسلمین والے سچے اگر ہوتے ابو بکر سے بے انتہا محبت کرتے کہ رسول اللہ نے ان کے پیچھے نمازیں پڑھی ہیں, اللہ نمازیں نمازیں, ان کو امام بنایا, آقا پیچھے نماز پڑھتے تھے, وہ رکوع کرتے تھے پھر آقا رکوع کرتے تھے. یہ تھوڑا اعزاز دیا, اسے وہ افضل تو نہیں ہوئے, لیکن نبی کریم نے کہا اتنی فضیلت میں بخشتا ہوں ابو بکر کو, تو کدھر مر رہے ہو تم لوگ, اللہ کو چھوڑتے ہو, اللہ کے نبی کو چھوڑتے ہو. میرا تو ایک ہی مشن ساری عمر رہا ہے, ایک ہی مشن رہا ہے, خدا کے رسول کو نہیں چھوڑنا, ان کے پیچھے اندھا ہو کے چلنا. کس وجہ سے؟ اللہ کے وحی سے بات کرتے ہیں, اللہ کی وحی کبھی جھوٹی ہو سکتی ہے؟ اور رسول اللہ نے کہا میرے منہ سے کبھی غلط بات نہیں نکلتی, سب سے ہو جاتا ہے, تو پھر ان کو نہیں چھوڑنا چاہیے. ادھر بھی مرتے ہو, ادھر بھی مرتے ہو. اب میں تھوڑا دیر بیٹھتا ہوں کہ اللہ رسول کی محبت میں بیٹھتے ہیں, نبی کریم کا خدا ان کو عرش کے نیچے اپنے پاس رکھے گا, اپنے قریب عرش کے نیچے سایہ نہیں ہوگا, تو اللہ کرے ہم تم ان میں سے ہو جائیں. لیکن محبت میں اللہ رسول کی سچائی ہو کہ اللہ کے بعد کسی کی محبت کا غلبہ نہیں ہونا چاہیے. آقا جن کا اللہ کے بعد میں سب سے تم کو عزیز ہوں, اللہ ایسے کر دے انشاءاللہ. ان سب پہ نبی کی نظر کرم ہے, تم بیٹھے ہیں تو ان کی محبت میں کچھ بیٹھتا ہوں, تم بھی بیٹھو تو اللہ عرش کے قریب رکھے گا. آقا جی نے کہا کچھ مجھے محبت سے دیکھو, میں تم کو دیکھوں سچائی کے ساتھ. بس یہ بیٹھنا بہت قیمت رکھتا ہے اگر نیت میں سچائی ہو. جو اللہ کے لیے بیٹھتے ہیں, اللہ کے لیے محبت کرتے ہیں, اللہ کے لیے ملتے ہیں, آقا جی کی بات ہے, اس کی بڑی اہمیت ہے, تو خدا اپنے قریب ان کو رکھے گا اپنے عرش کے سائے کے نیچے, جس میں کوئی سایہ نہیں ہوگا. انشاءاللہ ادھر نبی پاک کے پاس ہوں گے ہم لوگ. میرے کان سے ہونا ویکھے میں ویکھاں تے نہ ویکھے او ویکھے یا نہ ویکھے میں تے ویکھاں اللہ خدا دی قسم مزہ آ گیا ایمان میں. تسی نہ بولو, من عادت ہے جو پاگل ہو جائے نا کسی چیز دے پیچھے وہ انجدہ ہو جاتا ہے, مال دے پیچھے, دولت دے پیچھے, لڑکی دے پیچھے, لڑکے دے پیچھے, خدا دے پیچھے, نبی دے پیچھے انجدہ ہو جاتا ہے. اور نبی کریم کا حب الشیامی و یسم ڈرایا ہے, کسی چیز کی محبت ہو جائے جیسے اندھا بہرا ہو جاتا, سمجھ نہیں رہتی. تو اندھا بہرا پھر کسی کے پیچھے نہیں ہونا چاہیے, بس ہونا چاہیے اللہ کے پیچھے, اللہ کے بعد حضرت محمد مصطفیٰ کے پیچھے, باقی سب بربادی ہے. یا نہ ویکھے ویکھے یا نہ ویکھے در چمان دیوار چمان تڑے کسیانی پیران دی خاک چمان ایک وار چما لکھ وار چما ایک وار چما لکھ وار چما در چما دیوار چما. ذری بات جو چلائی تھی اسی میں چلے, آپ مجھے دیکھیں میں آپ کو دیکھوں, لیکن سچائی سے اللہ کی محبت کو رکھ کر اور پھر نبی کی محبت کو رکھ کر. اس لیے جو خدا رسول کی محبت کرتے ہیں بڑی سرکار کی باتیں ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے پاس عرش کے سائے میں رکھے گا تو کیا اس سے بڑی نعمت ہو سکتی ہے. تو سچائی کے ساتھ آپ مجھے دیکھیں کہ ماشاء اللہ آئے ہوئے نے اتنی دن کو ماشاء اللہ آیا ہوا ہے ساڑھا جانی اللہ.
میرے 24 گھنٹے انہوں نے رابطہ رہنا ہے اللہ کے فضل نے، اور میرے انہوں کے درمیان کوئی شیخ نہیں ہے، شیخ نے کٹ دیتا رسول اللہ نے، میں احتیاط نہ چلیا میں فنا فی شیخ انہوں نے کٹ دیتا، میں نے آکا جی اسی دونوں رہنے ہیں 24 گھنٹے، یہ گھر قسم کھا کے بھی کیا نہ کے بھی کیا ہے سچی اللہ دیکھا دماغ ہے سچی۔ اچھا جی میں پھر ٹورنا کافی ہے، میں کئی دفعہ کہنا ہے مندے نہیں قسمہ کھا بیٹھ دینے میرے کول جڑے، میں کہ زیادہ بولنے کا آدمی کا روپ چلا جاتا ہے، قسم کھانے پھر میں چپ ہو جانا، کہتے نہیں سا روپ ساڑے سے نہیں جانا، پھر قسمہ کھانے میں چپ ہو جانا، زیادہ آدمی بول دینا میں کہ روپ چلا جاتا ہے، پھر میرا روپ چلا جائے گا میں پھر کی کروں، کہتے نہیں ساڑا روپ ہے، تمہیں کچھ یقین ہے میرا روپ ہے اوپر سے ہے تمہارا روب ہے، پھر میرا روب نہیں ہے نبی کریم کا روب ہے اللہ، دیکھا۔ اچھا جی سب جاتے ہو گئے، کوئی دل میں نہیں ہے مگر دل میں وہ، کوئی دل میں نہیں ہے مگر دل میں وہ، اللہ دل میں نہیں